सात किस्म के लोग जिन्हें अर्श का साया नसीब होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सात आदमी ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह ताला कयामत के दिन अपने अर्श के नीचे साया देगा, जबकि उसके अर्श के साया के सिवा और कोई साया नहीं होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीन तरह के लोग वो होंगे जिनकी तरफ कयामत के दिन अल्लाह ताला नजर भी नहीं उठाएगा और न उन्हें पाक करेगा, बल्कि उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। एक वो शख्स जिसके पास रास्ते में जरूरत से ज्यादा पानी हो और उसने किसी मुसाफिर को उसके इस्तेमाल से रोक दिया। दूसरा वो शख्स जो किसी हाकिम से बैत सिर्फ दुनिया के लिए करे कि अगर वो हाकिम उसे कुछ दे तो वो राजी रहे वरना खफा हो जाए। तीसरे वो शख्स जो अपना बेचने का सामान असर के बाद लेकर खड़ा हुआ और कहने लगा कि उस अल्लाह की कसम जिसके सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं, मुझे उस सामान की कीमत इतनी इतनी मिल रही थी। उस पर एक शख्स ने उसे सच समझा और उसकी बताई हुई कीमत पर उस सामान को खरीद लिया। फिर आपने इस आयत की तिलावत की, इन्नल लदीना यश्तरून बिअहदिल्लाहि व अयमानिहिम समनन कलीला। जो लोग अल्लाह को दरमियान में देकर और झूठी कस्में खाकर दुनिया का थोड़ा सा माल मूल लेते हैं आखिर तक। औरत अगर बीवी के रूप में थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खदीजा अगर तुम मेरी जिल्द भी मांगती तो मैं उतार के दे देता। जब यही औरत बेटी के रूप में थी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया बल्कि फरमाया, मेरी बेटी फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है। और जब यही औरत बहन के रूप में थी तो फरमाया कि बहन तुमने खुद आने की जहमत क्यों की, तुम पैगाम भेजवा देती मैं सारे कैदी छोड़ देता। और जब ये औरत माँ के रूप में आई तो कदमों में जन्नत डाल दी गई और हसरत भरी सदा भी तारीख ने महफूज की। फरमाया गया, ए सहाबा कराम, काश मेरी माँ जिंदा होती, मैं नमाज़े इशा पढ़ा रहा होता। मेरी माँ अपनी मोहम्मद पुकारती, मैं नमाज छोड़कर अपनी माँ की बात सुनता। औरत की तकलीफ का इतना एहसास फरमाया गया कि दौराने जमात बच्चों के रोने की आवाज सुनते ही क़रात मुख्तसर कर दी। ए उम्मत मोहम्मदिया की बेटियों, तुम बहुत अजमत वाली हो। अल्लाह पाक इन शहजादियों को बहुत ज्यादा इज्जत अता फरमाए, आमीन। हजरत खदीजा मक्का की एक मुअज़्ज़िज़, मालदार, आली नसब खातून थीं जिनका ताल्लुक अरब के अबीले कुरैश से था, जो हस्न सूरत और सीरत के लिहाज से ताहिरा के लक़ब से मशहूर थीं। उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु को तिजारती कारोबार में शरीक किया और कई मर्तबा अपना सामान तिजारत देकर बैरून मुल्क भेजा। वो आप सल्लल्लाहु इस्लाम की ताजराना हिकमत, दयानत, सदाकत, मेहनत और आला अखलाक से इतनी मुतासिर हुई कि आपने हुजूर सल्लल्लाहु को शादी का पैगाम भिजवाया, जिसको हुजूर सल्लल्लाहु ने अपने बड़ों के मशवरे से कबूल फरमाया। इस वक्त उनकी उम्र 40 साल थी, जबकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 25 साल के थे। हजरत खदीजा ने सबसे पहले इस्लाम कबूल किया और पहली उम्मुल मोमिनीन होने की सआदत हासिल की। नबी करीम की सारी औलाद हजरत खदीजा से पैदा हुई, जो जिंदा रहती। आपकी वफात हिजरत मदीना से पहले मक्का शहर में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा की हैसियत से हुई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनसे बेहतर मुझे कोई बीवी नहीं मिली, क्योंकि उन्होंने ईमान लाकर उस वक्त मेरा साथ दिया जब कुफ्फार ने मुझ पर जुल्म और सितम की हद कर रखी थी। रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के साथ हूँ, और जब वो मुझे अपने दिल में याद करता है तो मैं भी उसे अपने दिल में याद करता हूँ, और जब वो मुझे मजलिस में याद करता है तो मैं उसे उससे बेहतर फरिश्तों की मजलिस में उसे याद करता हूँ। और अगर वो मुझसे एक बालिश करीब आता है तो मैं उससे एक हाथ करीब हो जाता हूँ, और अगर वो मुझसे एक हाथ करीब आता है तो मैं उससे 2 हाथ करीब हो जाता हूँ, और अगर वो मेरी तरफ चल कर आता है तो मैं उसके पास दौड़ कर आता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियात। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे 5 ऐसी चीजें अता की गई हैं जो मुझसे पहले अंबिया की राह मसाफत से दुश्मन पर मेरा रौब डालकर मेरी मदद की गई। मेरे लिए तमाम जमीन में नमाज पढ़ने और पाकी हासिल करने की इजाजत है, इसलिए मेरी उम्मत के जिस आदमी की नमाज का वक्त जहाँ भी आ जाए उसे वहीं नमाज पढ़ लेनी चाहिए। 3, मेरे लिए माले गनीमत हलाल किया गया। 4, पहले अंबिया खास अपनी कौमों की हिदायत के लिए भेजे जाते थे, लेकिन मुझे दुनिया के तमाम इंसानों की हिदायत के लिए भेजा गया है। 5, मुझे शफाअत अता की गई है। एक शख्स अक्सर एक बूढ़ी औरत से संगतरे खरीदा करता था। वजन दूर पैमाइश और कीमत की अदायगी से फारिग होकर वो संगतरे को चाक करता और एक दाना अपने मुंह में डाल के शिकायत करता कि ये तो खट्टे हैं, और ये कह के वो संगतरा उस बूढ़ी औरत के हवाले कर देता।
بزرگ عورت ایک دانہ چکھ کے کہتی، یہ تو بالکل میٹھا ہے، مگر تب تک وہ خریدار اپنا تھیلا لے کے وہاں سے جا چکا ہوتا ہے۔ اس شخص کی زوجہ بھی ہر بار اس کے ساتھ ہی ہوتی تھی۔ اس کی بیوی نے پوچھا، جب اس کے سنگترے ہمیشہ میٹھے ہی نکلتے ہیں تو یہ روز کا ڈرامہ کیسا؟ اس شخص نے مسکرا کے جواب دیا، وہ بوڑھی ماں میٹھے سنگترے ہی بچتی ہیں، مگر غربت کی وجہ سے وہ خود اس کو کھانے سے محروم ہے۔ اس ترکیب سے میں ان کو ایک سنگترا بلا کسی قیمت کے کھلانے میں کامیاب ہو جاتا ہوں۔ بس اتنی سی بات ہے۔ اس بوڑھی عورت کے سامنے ایک سبزی فروش عورت روزانہ یہ تماشا دیکھتی تھی، سو وہ ایک دن پوچھے بیٹھی، یہ آدمی روزانہ تمہارے سنگترے میں نقص نکال دیتا ہے اور تم ہو کہ ہمیشہ ایک زائد سنگترا وزن کرتی ہو، کیا وجہ ہے؟ یہ سن کے بوڑھی عورت کے لبوں پر مسکراہٹ کھیل گئی اور وہ گویا ہوئی، میں جانتی ہوں کہ وہ ایسا مجھے اور وہ ایک سنترا کھلانے کے لیے کرتا ہے، اور وہ یہ سوچ بیٹھا ہے کہ میں اس سے بیگانہ ہوں، میں کبھی زیادہ وزن نہیں کرتی۔ یہ تو اس کی محبت ہے جو ترازو کے پلے کو بوجھل کر دیتی ہے۔ محبت اور احترام کی مسرتیں ان چھوٹے چھوٹے میٹھے دانوں میں پنہا ہے۔ سچ ہے کہ محبت کا صلہ بھی محبت ہے۔ امام الانبیاء علیہ السلام کی سادگی۔ ایک دن امیر المومنین عمر الخطاب رسول اللہ علی المام سے ملاقات کے لیے گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حالت بیان کی۔ اس وقت نبی کریم کی یہ کھجور کی ایک چٹائی پر تشریف رکھتے تھے۔ آپ سیم کے جسم مبارک اور اس چٹائی کے درمیان کوئی اور چیز نہیں تھی۔ آپ کے سر کے نیچے ایک چمڑے کا تکیہ تھا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ پاؤں کی طرف کیکر کے پتوں کا ڈھیر تھا اور سر کی طرف مشکیزہ لٹک رہا تھا۔ میں نے چٹائی کے نشانات آپ کے پہلو پر دیکھے تو رو پڑا۔ آپ کی ہم نے فرمایا، کس بات پر رونے لگے ہو؟ میں نے عرض کی، یا رسول اللہ، کیسر اور کسری کو دنیا کا ہر طرح کا آرام مل رہا ہے، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ پھر ایسی تنگ زندگی گزارتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم اس پر خوش نہیں ہو کہ ان کے حصہ میں دنیا ہے اور ہمارے حصہ میں آخرت ہے؟ 7 قسم کے لوگ جنہیں عرش کا سایہ نصیب ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 7 آدمی ایسے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے نیچے سایہ دے گا، جبکہ اس کے عرش کے سایہ کے سوا اور کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ نمبر 1، عادل حاکم۔ نمبر 2، نوجوان جس نے اللہ کی عبادت میں جوانی پائی۔ نمبر 3، ایسا شخص جس نے اللہ کو تنہائی میں یاد کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ نمبر 4، وہ شخص جس کا دل مسجد میں لگا رہتا ہے۔ نمبر 5، وہ آدمی جو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں۔ نمبر 6، جسے کسی بلند مرتبہ اور خوبصورت عورت نے اپنی طرف بلایا اور اس نے جواب دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ نمبر 7، اور وہ شخص جس نے اتنا پوشیدہ صدقہ کیا کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چل سکا کہ دائیں نے کتنا اور کیا صدقہ کیا ہے۔ شدید نظر لگ جانے پر دعا۔ عبداللہ بن عامر کہتے ہیں کہ عامر بن ربیعہ اور سہل بن حنیف دونوں غسل کرنے کے ارادے سے نکلے۔ وہ کوئی اونٹ تلاش کر رہے تھے۔ سہل نے اون کا جبہ اتارا۔ عامر کہتے ہیں کہ جب میں نے اسے دیکھا تو اسے میری نظر لگ گئی۔ وہ پانی میں اتر کر نہانے لگ گیا۔ میں نے پانی میں اس کے بڑبڑانے کی آواز سنی۔ میں اس کے پاس آیا، اسے 3 دفعہ آواز دی لیکن اس نے جواب نہ دیا۔ پھر میں نبی علیہ السلام کے پاس آیا اور ساری بات بتائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور پانی میں داخل ہو گئے، گویا کہ میں اب بھی آپ کی پنڈلیوں کی سفیدی دیکھ رہا ہوں۔ آپ نے اس کے سینے پر 3 دفعہ ہاتھ مارا اور پھر یہ دعا دی، اللہم اذہب عنہ حرہا و بردہا و وصبہا، اے اللہ اس سے اس کی گرمی و سردی اور بیماری و لاغری دور کر دے۔ پھر کھڑے ہوئے اور فرمایا، جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی یا اس کی ذات یا اس کے مال میں کوئی ایسی چیز دیکھے جو اسے پسند آئے تو اسے چاہیے کہ وہ اسے برکت کی دعا دے، کیونکہ نظر کا لگنا برحق ہے۔ جب امام خطبہ کے لیے کھڑا ہو، اس وقت سے ختم نماز تک نماز و اذکار اور ہر قسم کا کلام منع ہے، البتہ صاحب ترتیب اپنی قضا نماز پڑھ لے۔ یوں میں جو شخص سنت یا نفل پڑھ رہا ہے جلدی جلدی پوری کرے۔ جو چیزیں نماز میں حرام ہیں جیسے کھانا پینا، سلام و جواب سلام وغیرہ، یہ سب خطبے کی حالت میں بھی حرام ہے، یہاں تک کہ امرن بالمعروف، ان خطیب امرن بالمعروف کر سکتا ہے۔ جب خطبہ پڑھے تو تمام حاضرین پر سننا اور چپ رہنا فرض ہے۔ جو لوگ امام سے دور ہوں کہ خطبہ کی آواز ان تک نہیں پہنچتی، انہیں بھی چپ رہنا واجب ہے۔ اگر کسی کو بری بات کرتے دیکھیں تو ہاتھ یا سر کے اشارے سے منع کر سکتے ہیں، زبان سے ناجائز ہے۔ خطبہ سننے کی حالت میں دیکھا کہ اندھا کنویں میں گرا چاہتا ہے یا کسی کو بچھو وغیرہ کا نا چاہتا ہے تو زبان سے کہہ سکتے ہیں، اگر اشارہ یاد بانے سے بتا سکیں تو اس صورت میں بھی زبان سے کہنے کی اجازت نہیں۔ خطیب نے مسلمانوں کے لیے دعا کی تو سامعین کو ہاتھ اٹھانا یا آمین کہنا منع ہے۔ اگر
اگر ایسا کریں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ خطبہ میں درود شریف پڑھتے وقت خطیب تا داں بائیں منع کرنا بدعت ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ نظر بد کا علاج صرف ایک پھونک میں۔ میری خالہ کی 1.5 سالہ بیٹی جس کا نام زینب ہے، وہ تقریب 2 ہفتوں سے بیمار تھی۔ میرے دل میں خیال آیا اور بسم اللہ ہی ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ پڑھے کڑم کر دیا۔ ایک دن بعد ان کے گھر دوبارہ گیا تو وہ اس عمل کی برکت سے پہلے جیسی صحت مند تھی۔ عمل کا طریقہ یہ ہے: اول اور آخر درود شریف 33 بار اور درج بالا دعا 11 بار پڑھ کر دم کریں۔